علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملی، مومن کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ اللہ عز و جل کی رضا پانے اور ثواب کمانے کی غرض سے سلسلہ دیکھنے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں فرما لیجئے۔ اللہ عز و جل کی رضا کے خاطر علم دین حاصل کروں گا، سیکھ کر دوسروں تک نیکی کی دعوت پہنچاؤں گا، خاص خاص باتیں لکھوں گا، اول تاخر دیکھوں گا۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، ترجمہ کنز الایمان، تو عبرت لو اے نگاہ والو۔ جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ All clips shown in this program are not filmed by Madani Channel and are purely being used for the public safety, awareness and for educational purposes only, not for the purpose of generating any profit. تمام ویڈیو کلپس جو اس پروگرام میں دکھائے جائیں گے سارے مدنی چینل کے فلمائے ہوئے نہیں ہیں، اور ان کو دکھانے کا مقصد صرف اور صرف عوام کی حفاظت، آگاہی اور معلومات کے لیے ہے، نہ کہ کسی مالی فائدے کے لیے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ رسول اکرم نور مجسم، رحمت عالم، شاہ بنی آدم، رسول محتشم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، قیامت کے روز اللہ عز و جل کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا۔ تین شخص اللہ عز و جل کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ بارگاہ رسالت میں جب یہ فرمان سنا گیا بارگاہ رسالت سے، تو عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون لوگ ہوں گے جو عرش کے سائے میں ہوں گے؟ ارشاد ہوا، پہلے شخص کے متعلق یہ فرمایا گیا کہ وہ شخص جو میرے امتی کی پریشانی دور کرے، اور دوسرے کے متعلق ارشاد فرمایا جو میری سنت کو زندہ کرنے والا ہو، اور تیسرا ارشاد فرمایا مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھنے والا ہو۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا سیدی یا رسول اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور میرے مدنی چینل کے ناظرین، ایک مرتبہ پھر ہم عبرت ناک خبروں کے ساتھ حاضر ہیں۔ مقصد ہم دہراتے ہیں، ان واقعات کا، ان ویڈیوز کا، ان خبروں کا، کہ ہمیں عبرت حاصل ہو۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، اے نگاہ والوں، عبرت حاصل کرو۔ زمین میں ہماری زندگی کے ان ایام میں ہمارے لیے عبرت کے بہت سارے نمونے ہیں، مگر جو عبرت لینا چاہیں گے، جو ایسی نگاہ کریں گے جس سے انہیں عبرت حاصل ہوتی ہے، اور جو اس نگاہ سے نہیں دیکھتے، ان واقعات کو اور ان خبروں کو صرف حس کے لیے، صرف تسکین کے لیے، صرف معلومات کے لیے اگر ان خبروں کو دیکھتے ہیں، عموماً سرچ کرتے ہیں، لوگ تلاش کرتے ہیں انٹرنیٹ پر، اور اس طرح کی خبریں جمع کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، یا اور لوگ بھی یہ کلیکشن جمع کر کے اور لوگوں کو پہنچاتے ہیں، اگر اس میں یہ نیت شامل ہے کہ اس سے لوگ عبرت حاصل کریں گے، اور کسی شخص نے یہ عمل کیا اور وہ جذباتی ہو گیا، غصے میں آ گیا، اور اس سے وہ عمل کر لیا جو دوسروں کے لیے سامان عبرت بن گیا، اگر یہ مقصد ہے کہ دوسرے اب ایسا عمل نہ کریں، غصے میں آ کر بے صبری ہو، بے صبری بے صبرا بنا کر کے،
اور صبر کا دامن چھوڑ کر اگر وہ ایسا عمل کر بیٹھا میں نہیں کروں گا، اس نگاہ سے اگر یہ کلیکشن جمع کرتے ہیں دوسروں کو بھیجتے ہیں تب تو ان کے لیے ثواب ہے اس میں، ورنہ خالی جمع کرنا، خالی تبصرہ کرنا، خالی جو ہے وہ اس کا البم بنانا، شاید وہ فائدہ نہیں دے گا ہمیں اور ثواب بھی نہیں ملے گا۔ میرے میٹھے اور پیارے سائیں بھائیوں، ہمارے پاس آج کی عبرت ناک خبروں میں پہلی خبر نازم آباد باب المدینہ کراچی کی ہے۔ اس میں ایک گارمنٹ فیکٹری میں آگ لگ گئی اور دم گھٹنے سے ایک شخص جاں بحق ہوا۔ آئیے اس کی خبر دیکھتے ہیں پہلے ہم، اس کے بعد پھر جائے وقوع کے کچھ مناظر ہیں وہ دیکھیں گے ہم۔ کراچی نازم آباد میں گورنمنٹ فیکٹری میں آگ لگ گئی، دم گھٹنے سے ایک شخص جاں بحق۔ دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا۔ میرا تعلق فائر بریگیڈ ڈپارٹمنٹ سے ہے، نازم آباد فائر اسٹیشن کا فائر آفیسر ہوں میں۔ تقریباً آگ صبح کے ٹائم لگی ہے، فجر سے پہلے بیسمنٹ میں آگ ہے، اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے اس کو کور کرنے میں۔ آگ الحمدللہ کنٹرول میں ہے اور مشینریاں وغیرہ تمام منگا لی گئی تھیں، ریسکیو وغیرہ بھی یہاں موجود ہیں، 6 سے 7 گاڑیاں فائر کی موجود ہیں اور ایک باؤزر جو ہمارے پانی کا جس میں ذخیرہ ہوتا ہے وہ یہاں موجود ہے۔ میرا نام محمد حنیف ہے، میں نازم آباد ریزیڈنٹ کمیٹی کا صدر ہوں۔ 15-20 سال سے چل رہی تھی یہ فیکٹری، چوکی دار کی ایک تھوڑی سی غلطی کی وجہ سے، جو میرے نالج میں آیا ہے کہ وہ گلوب جلا کے سو رہا تھا، گلوب سے کوئی چنگاری نکلی اور اس چنگاری نے آگ پکڑی اور یہ اتنا بڑا حادثہ ہو گیا۔ چوکی دار کا یہ سننے میں آیا کہ وہ شدید زخمی ہاسپٹل لے جاتے ہوئے ایکسپائر ہوا ہے۔ عوام کے لیے میں یہی میسج دوں گا بھائی، انکمنگ آؤٹ گوئنگ ڈور ہونے چاہیے۔ جو ایک کام میں بھی میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ پریشانی ہو رہی ہے، رکاوٹیں آ رہی ہیں، بے کی دروازہ جانے کا، ایک ہی دروازہ آنے کا، سارا پراپر نظام ہونا چاہیے، فائر ایکسٹنگوشز کا نظام ہونا چاہیے۔ آگ جو ہے وہ تقریباً 5 بجے قریب لگی تھی اور یہ کہ فیکٹری اس وقت بند تھی، رات کے چونکہ صبح کا ٹائم تھا اور پھر گھر کام وغیرہ ہو نہیں رہا تھا، چوکی دار بیٹھا ہوا تھا اور جو چوکی دار جو تھا وہ اندر سے ہی لاک کیا ہوا تھا، اگر وہ اندر سے کھول دیتا تو صحیح سے کھول نہیں پائے، کیونکہ دھواں ایک دم اتنا زیادہ بھر گیا تھا کہ جس کی وجہ سے وہ آگے کی طرف آیا ہی نہیں، اس کو نظر ہی نہیں آیا اور وہ جو ہے وہ اندر ہی اس کا انتقال ہو گیا۔ پھر بعد میں جو ہے یہاں کے چوکی دار وغیرہ تھا، اس نے دروازہ وغیرہ توڑ تاڑ کے نکالا، پھر بعد میں یہ کیس آگے تھے فائر بریگیڈ والے، انہوں نے بھی جو ہے وہ پھر آ کے آگ بجھانا شروع کری، کیونکہ راستہ انٹرنس کا صرف ایک ہی ہے اور کہیں سے تھا نہیں، پھر بیک سائڈ سے انہوں نے توڑا اور توڑنے پر بھی دوسری سائڈ سے توڑ کے پھر انہوں نے آگ بجھائی ہے۔ یہ آگ لگی اور دم گھٹا، ایسے واقعات آئے دن اخبارات میں آتے رہتے ہیں، خبروں کی زینت بنتے ہیں۔ فائر ایگزٹ نہیں تھا، ایسا کوئی ایکسٹرا ڈور نہیں تھا کہ جس سے لوگ نکل پاتے، اور چونکہ یہ ابھی تنہا تھا، کہتے ہیں کہ اوپر بھی کچھ لوگ کام کر رہے تھے، اگر یہ آگ بڑھ جاتی تو نہ جانے کتنے لوگوں کی ہلاکت ہو جاتی۔ اس طرح کے واقعات ابھی پچھلے دنوں بھی باب المدینہ میں پیش آئے اور کئی 100 افراد اس کے اندر ہلاک ہو گئے، جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ہمارے لیے عبرت کی اس میں جو ہے وہ یہ خبر ہے اور یہ عبرت ہمیں یاد دلا رہی ہے کہ یہ شخص دنیا سے چلا گیا اور سامان عبرت چھوڑ گیا۔ یہ واقعات، یہ اموات، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ اس کی مغفرت فرمائے اور اس طرح جو حادثات میں جو مسلمان اس دنیا سے چلے گئے اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے۔ فائر اور احتیاطی پہلو یہ بھی ہے کہ جو لوگ اس طرح کے معاملات، اس طرح کی انڈسٹریز چلاتے ہیں، چاہے وہ اسمال بزنس کرتے ہیں، چھوٹا بزنس کرتے ہیں، ان کے لیے یہ بات بھی ضروری ہے کہ اپنے ورکرز کا خیال کریں۔ ایگزٹ، فائر ایگزٹ ڈور، یعنی کہ آگ سے بچنے کی صورت میں، آگ لگنے کی صورت میں باہر نکلنے کا راستہ، باہر نکلنے کا دروازہ موجود ہونا چاہیے۔ اور یہ بھی عبرت ہمارے لیے موجود ہے کہ یہ شخص چلا گیا، کل ہمیں جانا ہے، یہ عبرت ہمیں موت کی یاد دلا رہی ہے، ہمیں اس طرح کے واقعات سے
میرے مدنی چینل کے ناظرین، پہلے ہی عرض کیا کہ عبرت کا سامان لینا چاہیے۔ ایک دل خراش واقعہ جو ابھی پچھلے دنوں پیش آیا، اس واقعے نے واقعی جب اس واقعے کو دیکھا میں نے تو سوچ میں پڑ گیا کہ کیا انسان بھی اس طرح کا معاملہ کر سکتا ہے۔ ایسی عبرتناک خبر، ایسی دل ہلا دینے والی خبر، ایسا عبرتناک واقعہ جو اس شخص کے، اس عورت کے ساتھ پیش آیا ہے۔ آج عموماً جب سفر ہوتا ہے مدنی قافلوں میں بھی تو بہت سارے لوگ ملتے ہیں، ملاقات میں کہتے ہیں 10 سال ہو گئے اولاد نہیں ہوئی، 5 سال ہو گئے اولاد نہیں ہوئی، 20 سال ہو گئے اولاد کے لیے ترس رہا ہوں اور اولاد کے لیے دعائیں مانگ رہا ہوں۔ یہ واقعہ اپنی گود اجاڑنے کا ہے، ایک عورت کا جس نے جذبات میں آ کر اپنی گھریلو ناچاکی کی بنا پر فیصلہ کیا۔ میرے پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، معاملہ اس عورت کے ساتھ تھا، اس کی ناچاکی اس کے شوہر کے ساتھ تھی، اس کی پرابلم اس کے گھریلو حالات تھے، مگر اس نے اپنے تینوں بچوں کی جان لے لی، جذبات میں آ کر یہ فیصلہ کیا، غصے میں آ کر یہ فیصلہ کیا، اور ہمیں دعوت عبرت دے گئی یہ خبر۔ آئیے خبر اور واقعہ کہ کچھ کلپس جو ہیں جائے وقوع کے ہم دیکھتے ہیں، اور واقعی یہ دل ہلا دے گا۔ وہ بچے جن کے لیے آج دعائیں مانگی جاتی ہیں، گود ہری ہو جائے اور اپنے ہاتھوں سے گھر اجاڑ دیا گیا، ننی جانیں لے لی گئیں، دعوت عبرت ہے، دعوت عبرت ہے۔ دکھائیے ہمارے ناظرین کو عبرت کی نگاہ سے۔ گھریلو تنازع پر ماں نے 3 بچوں کو زہر دے دیا، دوران علاج دم توڑ گئے۔ دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا، دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا، دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا، کیا بنے گا میرا یا رسول خدا، دل پہ غم چھا گیا یا رسول خدا۔ شوہر گھر میں توجہ نہیں دیتا تھا، خرچہ نہیں دیتا تھا، اس وجہ سے وہ اکثر پریشانی مطلب ہوتی تھی۔ بچے اکثر ہمارے گھر میں مطلب کھیلتے تھے اور سارا دن مطلب یہاں میرے گھر میں رہتے۔ مجھے بھی ان سے اتنی محبت تھی جیسے مجھے اپنے پوتوں سے تھی۔ اب ان کے جانے کا مجھے بہت دکھ ہے۔ میرے مدنی چینل کے ناظرین، کیسی عبرتناک خبر تھی، پھول جیسے بچے دم توڑ گئے، بیمار نہیں تھے، موت کے گھاٹ اتار دیا گیا انہیں، غصے میں آ کر گھریلو ناچاکی کی بنا پر، معاملہ اس عورت کے ساتھ تھا، تنازع شوہر سے تھا، خرچہ نہیں ملتا تھا، بچوں نے کیا قصور کیا تھا، بچوں کو اس کی سزا کیوں دی گئی، اس نے بھی کوشش کی مگر جب بچوں کو اس کنڈیشن میں دیکھا تو چھوڑ دیا اس نے گولی، اس کو بچا لیا گیا۔ اب اس کی زندگی کیسے گزرے گی، بہرحال یہ اس کے معاملات ہیں، ہمارے لیے یہ خبر عبرت چھوڑ گئی اور ہمیں دعوت دے گئی ان سب کو
جو جذبات میں آ کر وہ فیصلہ کرتے ہیں جو عبرت کا نمونہ بن جاتے ہیں کہ بچوں کا قصور نہیں تھا. یہ واقعہ پاکستان کے مشہور شہر سردار آباد فیصل آباد کا ہے. بتایا گیا ہمارے مدنی چینل کے ناظرین مدنی عملے نے کہ گھریلو تنازع پر ماں نے اپنے تینوں کم سن بچوں کو زہر دے دیا. بچوں کو تشویشناک حالت میں ہاسپٹل منتقل کیا گیا جہاں زہر خوانی کے شکار بچی اس وقت دم توڑ گئی جبکہ دو بچے دو دن بعد دم توڑ گئے. 3.5 برس کی چھوٹی بچی تھی اور جو بچے تھے وہ 11 اور 12 برس کے تھے. کچھ بھی تو دیکھا نہیں ابھی دنیا میں. ماں دو گولیاں اپنے کھانے کے لیے بھی رکھی تھی مگر بچوں کی حالت بگڑتی دیکھنے کے بعد خوفزدہ ہوئی. میرے پیارے اور میٹھے اسلامی بھائیوں مدنی چینل کے ناظرین, لوگ اولاد کے لیے دعائیں مانگتے تھکتے نہیں اور کہیں معمولی بات پر اپنی گود کو اجاڑ دیتے ہیں. کہتے ہیں کہ غصہ عقل کو کھا جاتا ہے, ایسا فیصلہ غصے میں آ کر مت کیجئے کہ لوگوں کے لیے عبرت کا نشانہ بن جائے. واقعی یہ دعوت عبرت دے گئی خبر دل ہلا دینے والی خبر تھی, دل جلا دینے والی خبر تھی, عبرت دلانے والی خبر تھی. اے مدنی چینل کے ناظرین, اللہ سے دعا کریں اللہ ان بچوں کی, ان کے والدین کے لیے, ان کے والد کے لیے ذریعہ نجات بنائے اور جذبات ہو کر کوئی ایسا قدم نہ اٹھائیے, کوئی ایسا کام نہ کیجئے کہ جس میں بعد میں پچھتاوا ہو. ہمیں دعوت عبرت دے رہی ہے یہ خبر. اللہ تبارک و تعالی ایسے معاملات سے ہر مسلمان کو محفوظ فرمائے. ایک خبر ابھی پچھلے دنوں ہم نے جو ہے وہ ترکی کے شہر استنبول کی سنی. اس کے جنوبی قصبے سوما میں کوئلے کی کان میں ہونے والے دھماکے سے 282 ہلاکتیں ہو گئیں جبکہ 150 افراد اب بھی لاپتہ ہیں اور ابھی متواتر خبریں آ ہی رہی ہیں. غالباً آخری خبر آنے تک یہ بھی بتایا گیا ابھی چند لمحات چند منٹس پہلے کہ تقریباً 300 کی تعداد ہو گئی, 300 بھی کراس ہو گئی ہمیں بتایا جا رہا ہے. تو یہ اس کی ذرا خبر بھی دکھائیں ناظرین کو تاکہ سامان عبرت ہو کہ موت کیسے آتی ہے. صبح گھر سے نکلا شخص کام کے لیے گیا تھا, اس سے نہیں معلوم تھا کہ وہ واپس نہیں آئے گا. کتنے ایسے ہوں گے جو بچوں سے پیار کر کے گئے ہوں گے, کتنے ایسے ہوں گے جو ماں اور باپ سے مل کر گئے ہوں گے, کتنے ایسے ہوں گے جو بہن بھائی سے مل کر گئے ہوں گے اور کیا کیا پلاننگ کی ہوگی, کیا کیا ان کی توقعات ہوں گی اپنے فیوچر کے حوالے سے, اپنے مستقبل کے حوالے سے. مگر موت نے انہیں موقع نہیں دیا. ہر آنے والا دن ہم نہیں جانتے. لوگ سالگرہ مناتے ہیں. امیر اہل سنت یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ سال میں گرہ لگ جاتی ہے, وہ سال اب گزر گیا, اب مزید ایک سال ہم موت سے قریب ہو گئے. ہر آنے والا دن ہمیں موت سے قریب کر رہا ہے, ہر آنے والی رات ہمیں موت سے قریب کر رہی ہے, ہر آنے والا گھنٹہ ہمیں موت سے قریب کر رہا ہے, ہر منٹ ہم موت سے قریب ہوتے جا رہے ہیں. یہ خبریں ہمیں دعوت دے رہی ہیں کہ موت کسی وقت بھی آ جائے گی اور آنے کے بعد اگر اعمال اچھے کیے ہوں گے, توبہ کی ہوگی, اللہ کو راضی کرنے والے کام میں شب و روز گزار رہے ہوں گے, ان کے لیے مبارکباد ہے. اور ایسا نہیں ہے اگر غفلت کی زندگی ہے, صبح گئے نماز پڑھے بغیر گئے, آفس پہنچے نماز نہیں پڑھی, واپس آئے نماز نہیں ہوئی اور سو گئے, انسان اور جانور کی زندگی میں کیا فرق رہا؟ وہ بھی کھا پی رہا ہے, اس کے اندر عقل و شعور نہیں. انسان کے اندر عقل و شعور ہے. مسلمان ان تعلیمات پر عمل کرتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی ہے. مسلمان کی زندگی اور کافر کی زندگی میں فرق ہونا چاہیے, اس کے شب و روز اللہ کی فرما برداری میں ہونے چاہیے.
مدنی چینل کے ناظرین، یہ دعوت عبرت دے رہی ہے صبح نکلنے والے یہ 300 کے قریب مسلمان بھی ہوں گے اس میں. مسلمانوں ہی کا ملک ہے ترکی، استنبول اس کا مشہور شہر ہے. اس میں جتنے مسلمان اس دنیا سے چلے گئے، ہم ان کے لیے دعا گو ہیں، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے عزیزوں سے تعزیت کرتے ہیں. میرے پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، دیکھیے خبر موت کیسے آ گئی اور کیسے عبرت دے گئی ہمیں، دکھائیے ہمارے ناظرین کو. ترکی میں کوئلے کی کان میں دھماکہ، 282 افراد اجل کا شکار. یہ ایمبولینس کے سائرن، یہ زخمیوں کے حالات ہمیں دعوت دے رہے ہیں کہ صبح نکلنے والا شخص شام کو اپنے گھر لوٹ جائے، ضروری نہیں. رات کو سونے والا شخص ضروری نہیں کہ زندہ ہی بیدار ہو. اتوار کو گزارنے والا شخص ضروری نہیں کہ پیر کے دن کو پا سکے. عبرتیں ہیں ان ویڈیوز میں، ان خبروں میں دعوت دے رہے ہیں. جنازہ جب جا رہا ہوتا ہے تو کہہ رہا ہوتا ہے، میرے پیچھے چلے آؤ، تمہارا رہنما میں ہوں. آج میں جا رہا ہوں، کل تمہیں بھی آنا ہوگا. میں اپنے ایام گزار چکا اور تم اپنے ایام گزار کر، تم اپنے ماہ و سال گزار کر میرے پیچھے آؤ گے. تمہارے بھی کپڑے اتار لیے جائیں گے، چاہے کیسے ہی قیمتی ہوں، اور تمہیں بھی سادہ سا لٹھے کا کفن دیا جائے گا. اس سے پہلے تمہیں غسل دیا جائے گا، کفن پہنا دیا جائے گا، کاندھوں پر اٹھایا جائے گا، قبرستان لے جایا جائے گا، اور منو مٹی ترے داب کر واپس آ جائیں گے. کوئی محبت کرنے والا بھائی، بہن، دوست، عزیز، رشتہ دار قبر میں ساتھ نہیں آئے گا. وہاں تو اعمال ساتھ آئیں گے، ایمان ساتھ آئے گا. یہی نیک اعمال قبر کے اندر مونس و غمخوار ہوں گے، راحت پہنچائیں گے. مگر غور کریں، مال و دولت سے دوستی پکی ہے، عزیز و رشتہ دار سے دوستی پکی ہے، نیک اعمال سے بھی دوستی پکی ہے یا نہیں؟ اس کا جواب ہر شخص اپنے آپ سے کرے. نمازوں کا کیا معاملہ ہے؟ اس کے حلال کا اس کے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ اخلاقیات کا کیا معاملہ ہے؟ خود جواب اپنے آپ سے لینا چاہیے کہ آیا میرا معاملہ کیا ہے، میری پکی دوستی کس کے ساتھ ہے؟ کیا میری دوستی میرے شب و روز اولاد کی محبت میں، اولاد کو آسائش دینے میں، کاروبار کو ترقی دینے میں، ان تمام چیزوں میں میری دوستی پکی، اور میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں جو ہے وہ غفلت کرتا ہوں، نافرمانی کرتا ہوں، اور وہاں نیک اعمال سے میری دوستی کمزور ہے، تو ڈر جانا چاہیے ان عبرتناک خبروں کو دیکھنے کے بعد. یہ دعوت دے رہی ہمیں کہ ہم سنبھل جائیں، کل موت آ جائے گی. ایک خبر مدنی چینل کے ناظرین نے، بڑی دلسوز خبر ہے،
المناک خبر ہے، بربریت کی خبر ہے، وہی خبر جو غصے والی ہے، وہی خبر جو جذبات کے اندر فیصلہ کرنے والی ہے۔ صرف چند سو روپے میں اس کو مار دیا جس کے متعلق کہا جاتا ہے، اس کے متعلق ہم سنتے ہیں حدیث میں کہ جنت ماں کے قدموں تلے ہے، اس ماں جس کی دعا سے بیڑا پار ہوتا ہے، اس ماں کی دعا سے بندہ جنت میں چلا جاتا ہے، اور ماں کی رضا میں میرے پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، اگر ماں راضی رہے تو اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ میرے پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں، جذبات میں آ کر، غصے میں آ کر، دنیا کی محبت میں بعض اوقات ماں کے اوپر بھی لوگ گولی چلا دیتے ہیں۔ آئیے ایسی دل خراش، دل ہلا دینے والی خبر مدنی چینل کے ناظرین آپ دیکھیں گے کہ ایک شخص نے اپنی ہی ماں کو، جی ہاں، اپنے ہاتھوں سے قتل کیا۔ صرف ماں ہی کو نہیں بلکہ اپنی بہن کو بھی قتل کیا، جی ہاں، کچھ عرصے پہلے اپنے باپ کو بھی یہ شخص قتل کر چکا تھا اور جیل سے رہا ہوا تھا۔ افسوس، صد افسوس، پاکستان کا ہی کہ شہر سردار آباد، فیصل آباد کا یہ واقعہ ہے۔ دکھائیے مگر ٹھہریے، عبرت کے لیے، کہیں ہمیں عبرت حاصل ہو، اور اس نیت کے ساتھ بھی کہ کبھی غصہ آ جائے تو جذبات میں نہیں آنا۔ پیسوں کا معاملہ ہے، رفع دفع کر لیجئے، اس نتیجے پر نہ پہنچیے کہ کل دنیا میں جیتے جی جب تک مریں گے نہیں، شرمندگی ہی شرمندگی ہے، اور مرنے کے بعد کیا ہوگا یہ تو مرنے کے بعد ہی اسے معلوم ہو سکے گا۔ دکھائیے ناظرین کو کہ وہ خبر دل خراش، دل ہلا دینے والی، جو اس نے اپنے ماں کے ساتھ معاملہ کیا۔ عبرت کے لیے پیش کر رہے ہیں، آپ بھی دیکھیے۔ درندہ صفت انسان نے 500 کی خاطر ماں اور بہن کو قتل کر دیا۔ ماں کی ناراضگی کی وجہ سے کہ ماں نے اس کو ڈانٹا ہے، گالیاں نکالی ہیں، تو وہ کام نہیں کرتا، بس اس لیے وہ اس نے کر دیا۔ بچے نے جڑا لاہور کام کردا نا، بی بی دا، انہوں کو پیسے بھیجے 3000 روپیہ، جڑا چھوٹا بچہ جن نے ماریا انہیں 2500 روپیہ دیتا ہے انہوں نے۔ وہ ماں انہوں گالاں کڈن لگ پی، تو پیسے کیوں تھوڑے دیتے ہیں، دودھ والے دینے، سبزی والے دینے، فلانے دینے۔ اس تو رنجش آ گیا، وہ گیا جا کے پسٹل لے کے فائر ماریا۔ والد صاحب فوت ہوئے نے 2013 سے، یہ لڑائی جھگڑائی سی سسٹر کا ہی سسٹر، مسئلہ اس تو بعد ابو پھر لڑے ایک دن، تو اتنے پھڑے تھے، سوٹے مارے ابو کے سر دے وچ۔